स्पीकर के वोट की जरूरत थी, हमने दिया। डिप्टी स्पीकरशिप की वोट की जरूरत थी, हमने दी। प्राइम मिनिस्टर के वोट की जरूरत थी, हमने दिए। प्रेसिडेंट के वोट की जरूरत थी, हमने दिया। लास्ट बजट में आप लोगों को वोट की जरूरत से अपोजिशन हमसे चीख रहे थे कि हमारे साथ बैठे उधर क्यों होते, हमने दिए। आपने क्या दिया? यहाँ पर टमाटर ज़ेर बहस आता है, लेकिन मेरे बलोच का खून ज़ेर बहस क्यों नहीं आता? क्योंकि उसको आपने अपनाया नहीं, उसको आपने कॉलोनी समझा है। और इल्जाम लगाया जा रहा है कि 10 अरब दिए गए हैं। ट्रेजरी अपोजिशन ने तो लगाए हम पर इल्जाम, ट्रेजरी बेंचेस की तरफ से इल्जाम लगाए कि ये 10 अरब में बिक गए। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी की सेंट्रल कमेटी के फैसले की तवज्जो से तो आज बाकायदा बलूचिस्तान नेशनल पार्टी की सेंट्रल कमेटी के फैसले की तवज्जो से पीटीआई से मैं अपनी पार्टी के इत्तेहाद के खात्मे का बाकायदा ऐलान करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेरी वार्म वेलकम टू सीधी बात बीनर सलीम के साथ में। नाज़रीन, आज की सबसे बड़ी खबर जो कि सियासत को अगर लोग समझते हैं, पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स को समझते हैं, हुकूमत के दाव पेच को समझते हैं, हुकूमत बनाने के अगर आप नंबर गेम को समझते हैं, तो आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपेरेंटली जो कि हुकूमत बनाई बैठी है, वो 4 नशिस्तों पर, 4 सीटों पर नेशनल असेंबली में अपनी हुकूमत बनाए हुए हैं। अनफॉर्चुनेटली वो जो 4 सीटें हैं वो बलूचिस्तान नेशनल पार्टी अख्तर मेंगल ग्रुप की हैं। अब से थोड़ी देर पहले, चंद सेकंड पहले, मैंने आपको वो 6-7 मुतालबात अख्तर मेंगल साहब के सुनाए, एक छोटा सा इक्तिबास जो कि आज नेशनल असेंबली में हमें पता चलता है कि जिस तरीके से अख्तर मेंगल साहब आज खड़े होते हैं और अपने रिजर्वेशंस पुट फॉरवर्ड करते हैं। वो क्या रिजर्वेशंस हैं? ऑब्वियसली बलूचिस्तान की सूरत हाल है जिसके ऊपर वो तसल्ली बख्श उसकी कारकर्दगी नहीं है, वो खुश नहीं है जिस तरीके से बलूचिस्तान नेशनल पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक इत्तेहादी अग्रीमेंट इनिशियली स्टार्ट हुआ था। उन्होंने एग्रीमेंट्स की कॉपीज दिखाई कि वो जो एक वर्किंग रिलेशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अख्तर मेंगल साहब की जो है बीएनपी के बीच में हुआ था, उसको किसी तरह 2 साल हो गए हैं अमल पैरा नहीं कराया गया है एज पर अख्तर मेंगल साहब। अगर मैं इमरान खान साहब की बात करूं जो कि इस वक्त के प्राइम मिनिस्टर हैं आज हमारे मुल्क के, वो भी बलूचिस्तान के हवाले से, उसकी कंडीशंस के हवाले से काफी ज्यादा उसके एडवोकेट रहे हैं। लेकिन हुकूमत में आने के बाद जिस तरह से सूरत हाल बनकर सामने आ रही है, दोनों पार्टीज के बीच में जो एक प्रॉपर कंसेंसस डेवलप हुआ था इत्तेहादी होने का, उसके ऊपर पूरी तरह से अमल पैरा नहीं किया गया। और आज अख्तर मेंगल साहब ने नेशनल असेंबली में खड़े होकर फ्लोर ऑफ द हाउस में इतने इंपॉर्टेंट टाइम पर, क्या इंपॉर्टेंट टाइम, क्योंकि आप जानते हैं कि बजट सेशन चल रहा है, ये वो इजलास है जिसमें आम बात नहीं लेकिन बहुत खास मुद्दे पर बात की जा रही है और वो है बजट के हवाले से। उस टाइम पर टाइमिंग इसकी इतनी इंपॉर्टेंट है कि वो खड़े होकर ये बता रहे हैं कि वो हुकूमत से इत्तेहादी के तौर पर अलहदगी इख्तियार कर रहे हैं। इसको आप, अगर मैं आम जबान में बोलूं तो ब्लैकमेलिंग हो सकती है। अगर मैं कुछ बेहतर जबान में, एक वजादार जबान इस्तेमाल करूं तो मैं कह सकती हूं कि ये इनकी एक पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी हो सकती है, अख्तर मेंगल साहब उनकी पार्टी की, जो भी कह लीजिए। लेकिन दोनों सूरतों में, क्योंकि ऐसा पहली बार नहीं है इन्होंने ये कहा हो, इससे पहले भी बीएनपी ने अपने रिजर्वेशंस दिए और बहुत बार ये पहले कह चुकी है कि जी वो शायद हुकूमत के साथ अब ऐसा इत्तेहादी नहीं चल सकती। लेकिन इतने बड़े लेवल पर इस तरह से ऑफिशियल अनाउंसमेंट का आना पहली दफा हुआ है इस नेशनल असेंबली के फ्लोर पर। बजट मंजूर कराना किसी भी हुकूमत की आईनी जिम्मेदारी होती है, और अगर वो हुकूमत बजट मंजूर ना करा पाए तो हम ये कह सकते हैं कि हुकूमत अपनी हुकूमत खो बैठी है। ये पॉलिटिकल जो इनकी स्ट्रैटेजी है बीएनपी की, या सियासी ब्लैकमेलिंग है, या कुछ भी आप कह लीजिए, अगर वाकई है और अगर ये 4 सीटें इस हुकूमती इत्तेहाद से निकल गई हैं, तो फिर बड़ा सवाल उठता है कि 4 सीटों पर खड़ी हुकूमत अब क्या करेगी। दिस इज द बिग क्वेश्चन जिसके ऊपर हम आज बात करने वाले हैं। ऑफ कोर्स विद ऑल द पेंडेमिक गोइंग ऑन इन आवर कंट्री, कोरोना के हवाले से सिंध में आज बजट प्रेजेंट किया गया, ऑब्वियसली उस पर भी हम बात करेंगे। उसमें थोड़ा सा हमें स्लाइटली चेंज नजर आया एज कम्पेयर टू द रेस्ट ऑफ द बजट जो पंजाब और विफाक ने हमें प्रेजेंट किए। मैं अपने पैनलिस्ट से आपका इंट्रोडक्शन करा देती हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं जी वेरी ऑनरेबल रुबीना खालिद साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, आफ्टर ईयर्स मेरे शो पर आई हैं। ये वो शख्सियत हैं जिनको टेलीविजन पर होना चाहिए, जिनको मैं अपने शोज में ज्यादा देखना चाहूंगी, जिनको आप ज्यादा सुनना चाहेंगे। तो बहुत मेहरबानी सेनेटर
डॉक्टर रुबीना खालिद साहिबा, आपने आज वक्त निकाला हमारे शो के लिए। तारिक फजल चौधरी साहब हैं, वन ऑफ द सीनियर मेंबर्स फ्रॉम PMLN, वो भी हमें स्काइप से ज्वाइन किए हुए हैं। तारिक फजल चौधरी साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। ही इज़ एक्चुअली कोविड पॉजिटिव और मैं उनके लिए बहुत ज़्यादा दुआ करती हूँ इस टाइम पर कि जी आप जल्द अज जल्द रूबा सेहत हों और बहुत जल्दी आप जो है अपनी नॉर्मल एक्टिविटीज़ जो न्यू नॉर्मल है उसको ज्वाइन कर सकें। आफ्ताब जहांगीर साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक है, सिटिंग MNA हैं, वो हमारे साथ इस शो का हिस्सा होंगे ऑफिशियली एक वीडियो सोर्स पर, लेकिन जब तक वीडियो सोर्स अवेलेबल नहीं है हम उनको टेलीफोन लाइन के जरिए अपने इस शो का हिस्सा बनाएंगे। आफ्ताब जहांगीर साहब, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। आई एम श्योर कि आपके पास कोई विजुअल सोर्स जल्द पहुंच जाएगा, बिकॉज नेशनल आपकी सिंध असेंबली का सेशन है तो DSNG कहीं ना कहीं रास्ते में होगी। मीनवाइल आप फोन पर मुझे ज्वाइन कीजिए। सर, आपकी आज हुकूमत के लिए एक बड़ा धचका ही मैं कह सकती हूँ, एक बड़ी खबर जो सामने आई है वो यही है कि अख्तर मेंगल साहब जो हैं वो अपनी 4 सीट्स का जो इत्तेहाद है आपसे विड्रॉ करने वाले हैं। वही 4 सीटें जिसके ऊपर आपकी हुकूमत टिकी हुई है। तो अब आपकी हुकूमत क्या करेगी? अगर वो सीरियसली सीरियस हैं और अगर सीरियसली किसी निगोशिएशन पोजीशन पर नहीं है तो कैसे बजट पास कराएंगे, क्या करेंगे अब आप आफ्ताब जहांगीर साहब? बहुत शुक्रिया बिनेश कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में मौका दिया और मेरे दोस्त जो डॉक्टर फजल चौधरी साहब, अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे। आमीन। अच्छा, मैं ये कह रहा हूँ कि मैं तो पहले दिन से, मुझे नहीं मालूम कि आइन में तो ज़ाहिर बात है आइन के बगैर हम चल नहीं सकते, लेकिन मेरी अपना एक हमेशा से एक मौक़िफ़ रहा है और मैं इसको कई दफ़ा चैनल्स के ऊपर भी और मुख्तलिफ जगह पे कह चुका हूँ कि जब तक हम ये जो हुकूमत साजी का तरीक़ेकार है इसमें तब्दीली नहीं लाएंगे, हमारे साथ ये इश्यूज रहेंगे, चाहे वो PTI हो, चाहे पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, चाहे कोई भी पार्टी हो। देखिए, इस वक्त इस मुल्क के अंदर 3 पार्टियां हैं जो कि हुकूमत बनाने की पोजीशन में आती हैं, वो पीपल्स पार्टी, नून लीग और PTI। ठीक है जी। अब मसला ये है कि हमें एक सडन वोट चाहिए होता है हुकूमत बनाने के लिए, जबकि मेरी राय ये है कि हमें सिंगल मेजॉरिटी के ऊपर हुकूमत बनानी चाहिए, चाहे वो कोई भी बनाए, पीपल्स पार्टी के पास अगर सिंगल मेजॉरिटी हो वो बना ले, या नून लीग के पास या PTI के पास। उससे होगा क्या? उससे ये होगा कि ये जो सिचुएशन बनती है, जैसे अभी आपने भी एक लफ्ज इस्तेमाल किया था ब्लैकमेलिंग का, ये तरीकेकार है, ये इससे हम पार्टियां जो है आजाद हो जाएंगी। अब होता ही है कि हमें एक सडन मेजॉरिटी चाहिए होती है हुकूमत बनाने के लिए, उसके लिए फिर हमें छोटी पार्टियों के पास जाना पड़ता है और जब हम उनसे बैठते हैं तो उनके साथ उस वक्त जो हुकूमत बनाने के वक्त कुछ जायज नाजायज जो भी उनके साथ एक एग्रीमेंट होता है वो हो सकता है, नहीं हो सकता है, हुकूमत बनाते वक्त हम उसको कर लेते हैं और उसके बाद जो है वो फिर आपको आगे जाके प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं। बात के ऊपर आपको जो है रूठते हैं, फिर मनाते हैं, फिर रूठते हैं, फिर मनाया जाता है। तो ये सूरत हाल है। इससे निकलने के लिए मैं ये समझता हूँ कि सिंगल मेजॉरिटी हुकूमत होनी चाहिए, जिसके पास अगर 120 सीटें वो हुकूमत बना ले, 119 वाला ना बना सके। जब क्योंकि आफ्ताब भाई, होना तो और भी बहुत कुछ चाहिए। आप नेशनल असेंबली का हिस्सा हैं, आप पार्लियामेंट का हिस्सा है। इस Catch-22 सिचुएशन है ना, एक रेस्क्यू सिचुएशन, आप इसमें क्या करेंगे? क्या दोबारा मनाएंगे? कुछ दोबारा से बार्गेनिंग होगी, कुछ लिया जाएगा, कुछ दिया जाएगा, कुछ बजट में स्पेशल एलोकेशंस की जाएंगी, क्या करेंगे? ये तो अभी चलेगा ना, ये तो अभी बात हुई है, इंशाल्लाह इसके ऊपर बैठेंगे भी, इसके ऊपर सीनियर हमारी क़यादत है वो भी बैठेगी और वो बात करेंगे मेंगल भाई से और मेंगल साहब से, उन 4 दोस्त जो हैं उनके साथ। लेकिन देखिए उनका इशू जो है, आप एक चीज समझिए कि मेंगल साहब का इशू जो है वो पाकिस्तान का इशू नहीं है, ये बात समझे आप। वो पंजाब की बात नहीं करेंगे, वो सिंध की बात नहीं कर रहे, वो KP के आजाद कश्मीर, गिलगित बिल्तिस्तान की बात नहीं करेंगे, वो कर रहे हैं बलूचिस्तान की बात। अब वो बलूचिस्तान के अंदर जाकर बलूचिस्तान के मसाइल हैं, तो वो बलूचिस्तान के मसाइल 18वीं तरमीम के बाद जो है वो सूबाई हुकूमत बलूचिस्तान में हल करने हैं। ये एक चीज। दूसरी चीज ये कि अगर वहां पर भी अगर उनकी कोalition गवर्नमेंट है तो वो उनके साथ बैठे, वफाक से जो उनको मदद चाहिए वो उनको मिल रही होगी और मिलेगी भी, समझे ना। ठीक है, अभी तक आफ्ताब भाई नहीं मिली थी, इसीलिए अख्तर मेंगल साहब ने आज इस प्लेटफॉर्म पर, इस टाइमिंग पर सर ये अनाउंस किया। उन्होंने बकायदा सर, उन्होंने एक लंबे ने बिल्कुल प्रोग्राम के आगाज में पूरा शॉर्ट चलाया। बिल्कुल आपकी बात सही है, वो उन्होंने की है। मैंने इत्तेफाक की बात, आज मैं बिल्कुल कहीं बाहर पर मसरूफ था अपने किसी काम के सिलसिले में, ना मैंने सिंध का बजट देखा है, ना मैंने कौमी असम्बली का इजलास देखा है, क्योंकि हमारा तो मखसूस तादाद को बुलाया जा रहा है इजलास में। लेकिन जो आपने अभी मुझे बताया और मैंने जो सुना है क्लिप आपकी तवज्जुह से, उसके मुताबिक तो सही है, लेकिन देखना ये है कि क्या उनकी डिमांड क्या थी और वो वफाक ने वो डिमांड पूरी की या नहीं की, वो एक अलग बात है।
لیکن جو بلوچستان حکومت کے ساتھ اگر ان کی کوئی ریزرویشن ہے تو وہ ان کے ساتھ بیٹھ کے حل کرنا چلیے چاہیے. میں سر واپس آؤں گی, کوئی بات نہیں. اگر آپ نے مین خبریں مس کر دی, سندھ کا بجٹ بھی میں آپ کو بتا دوں گی. وفاق سے اچھا بجٹ دے دیا سندھ نے. میں ابھی آپ کو بتاتی ہوں, روبینہ صاحبہ ہیں میرے ساتھ, لیکن میں طارق فضل چودھری صاحب کے پاس جانا چاہوں گی. طارق صاحب, سب سے پہلے تو ایک پرسنل کوسچن اگر آپ مجھے الاؤ کریں, میں آپ کی خیریت پوچھنا چاہوں گی. کووڈ-19 سے آپ کس طرح سے لڑ رہے ہیں؟ آئی ایم شیور کہ آپ بہتری کی طرف جا رہے ہیں اور ڈھیر ساری دعائیں بھی ہیں اس پلیٹ فارم سے. پہلے ذرا اپنا تھوڑا سا ایکسپیرینس شیئر کیجیے, پھر میں اصل مدعے کی طرف آؤں گی. میں آپ سے جواب چاہوں گی. اپنی صحت کا بتائیے پہلے مجھے. آر یو اوکے؟ اوکے. اس کے بعد آج کوئی 7واں دن ہے. میں اللہ کا شکر ہے کہ بالکل سمپٹم فری ہوں. کسی طرح کی کوئی علامت ابھی کووڈ-19 کی باقی نہیں رہی. اچھا طارق صاحب کی مجھے لگتا ہے آڈیو میں کوئی پرابلم ہے. طارق صاحب, آئی کین ناٹ ہیئر یو. آپ کی کچھ آڈیو میں پرابلم ہے. لیٹ می جسٹ گیٹ اٹ فکسڈ ان دا مین وائل. جی بولیے گا ذرا طارق صاحب. نہیں, انفارچونیٹلی آئی ایم ریئلی سوری, مجھے آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. میں روبینہ صاحبہ کی طرف جاؤں گی. روبینہ خالد صاحبہ, سب سے پہلے تو یہ اختر مینگل صاحب کا جو معاملہ ہے, اس کے اوپر آپ کی کیا کامنٹ ہے؟ ایز اے اپوزیشن پارٹی آپ اختر مینگل صاحب کو سپورٹ کریں گی, بی این پی کو سپورٹ کریں گی, یا پھر اگر آپ کو لگے گا کہ شاید اگر حکومت گر رہی ہے تو آپ عمران خان صاحب کو, پاکستان تحریک انصاف کو, اگر وہ آپ کو مشکل میں نظر آئی تو آپ اپنا ایک سپورٹو کندھا پرووائڈ کریں گے؟ پاکستان پیپلز پارٹی اس ریسکیو سچویشن میں کہاں کھڑی اور کیا کرے گی؟ کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ جس طرح آپ کے انٹرو میں کہا کہ حکومت جو ہے وہ اپنی جو پاپولیرٹی تھی وہ کھو رہی ہے. میرے حساب سے سمجھتی ہوں کہ وہ کھو چکی ہے, ہو نہیں رہی, وہ کھو چکے ہیں اپنی جو بھی ریٹ تھی. اس وقت حکومت نام کی چیز تو اس ملک میں ہے نہیں. اس وقت تو جو آپ دیکھ رہی ہے وہ سب آپ کے سامنے ہے. میرے بھائی نے کہا کہ اختر مینگل صاحب جو کہ 18ویں ترمیم ہو چکی ہے اور وہ جائیں اور جا کے اپنی صوبائی حکومت سے بات کریں. دیکھیں, وفاق کا بھی کوئی کام ہوتا ہے اور وہ ایم این اے ہے, وہ کس صوبائی اسمبلی کے رکن نہیں ہے, وہ پارلیمنٹ کے رکن ہے, نیشنل پارلیمنٹ کے رکن ہے, اور وہ نیشنل فورم پہ جو ہے پارلیمنٹ ان کا پورا حق بنتا ہے اپنا مدعا جو ہے وہ رکھنا اور بتانا. دیکھیں, جب بھی کولیشن پارٹنرز آپ بناتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کو مجبوری ہوتی ہے جب آپ کی میجورٹی نہیں ہوتی. اور اس کے بارے میں تو زرداری صاحب کا اگر آپ کو یاد ہو, انہوں نے بڑا کلیئرٹی سے کہا تھا کہ مانگے تانگے کی حکومت ہے, یہ کوئی پاپولر گورنمنٹ تو ہے نہیں. لیکن اس میں بھی پھر اتنا ایروگنس اور اتنا جو ہے لوگوں کو جو آپ کولیشن پارٹنرز ہیں ان کو فور گرانٹیڈ اگر آپ لیں گے تو اس سے بھی بدتر صورتحال پیدا ہو سکتی ہے. جہاں تک آپ نے کہا کہ پیپلز پارٹی اس حکومت کو بچانے یا بچانے کی کوشش کرے گی, بات یہ دینش کی پاکستان پیپلز پارٹی نے پولیٹیکل ایفیلیشن سے, پولیٹیکل اپنے جتنے اسٹینڈز تھے اس سے حالت اور ہو کے ہمارے چیئرمین نے پہلے دن سے جب ملک میں اندر یہ بحران آیا, یہ کرائسس آیا, تو انہوں نے 12 آفر کی اور کہا کہ آپ ہمارے وزیر اعظم ہیں, ہم آپ کو اپنا وزیر اعظم مانتے ہیں, اس مسئلے کے لیے آپ بیٹھیں, ہم جو آپ کہیں گے ہمارے ساتھ مشاورت کریں. ایک مشاورت سے جو چیز سامنے آئے گی وہ بہتر ہوگی اور بہتر ہو سکتی تھی. لیکن چونکہ یہاں اناج کے مسئلے ہیں اور چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے جو ہے بڑی بڑی چیزوں کی قربانی دے دی جاتی ہے, تو میں سمجھتی ہوں کہ اس ٹو لیٹ کہ اگر اس کووڈ کی یا پینڈیمک کے حوالے سے کچھ سپورٹ چاہیے ہوئی تو وہ ضرور دیں گے. ہمارے چیئرمین صاحب بہت بڑا دل رکھتے ہیں, پیپلز پارٹی بہت بڑا دل رکھتی ہے, بہت بڑا ظرف رکھتی ہے, کیونکہ جہاں پاکستان کی عوام کی جان کا مسئلہ ہوگا وہاں پیپلز پارٹی کھل سکتی ہے, وہ تو ایک الگ بات. لیکن حکومت کو سپورٹ کرنا میں سمجھتی ہوں کہ جو خود اپنے آپ کو نہ سپورٹ کرنا چاہتا ہو, کیونکہ کہتے ہیں فارسی میں کہ خود کردہ علاج نیز, یہ جو کچھ کر رہے ہیں یہ خود اپنے ساتھ کر رہے ہیں, تو ان کو نہ باہر دشمن کی ضرورت ہے, نہ ان کو جو ہے کسی کو اس کے خلاف کچھ کرنے کی ضرورت ہے, یہ خود ہی اپنے لیے کافی.
نہیں یہ تو آپ نے بالکل بات کی کہ خود ہی اپنے لیے کافی ہے, بیکاز ابھی دیکھا جائے تو اپوزیشن نے اتنا کوئی ٹف ٹائم نہیں دیا ہے, خاص طور پہ اگر میں پی ایم ایل این کی بھی بات کروں, آئی وش کہ ہمارا کنیکشن طارق فضل صاحب کے ساتھ ذرا بن جائے تو میں ان کا پوائنٹ آف ویو بھی لوں گی. لیکن روبینہ صاحبہ آپ نے بھی اس سے پہلے بھی پروگرامز میں جیسے پیپلز پارٹی کی ریپرزنٹیشنز آتی ہیں اور بڑے سینسیبل قسم کے لوگ آتے ہیں, وہ سارے آ کے ہمیں یہی کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں آن بورڈ نہیں لیا جاتا, لیکن جب حکومت کی ہم بات مانتے ہیں پروگرامز میں بھی آن دا ٹیبل ان کو اکٹھے جب بات کر رہے ہوتے ہیں ڈسکشنز میں بھی ان کرنٹ افیئرز شوز اینڈ آف دا ریکارڈ آلسو, تو وہ یہی کہتے ہیں کہ کوئی بھی ایسی میٹنگ ہوتی ہے تو اس کے اندر تمام صوبوں کے جو سی ایمز ہیں وہ آن بورڈ ہوتے ہیں, تمام لوگوں کو سے مشاورت کر کے یہ بات کی جاتی ہے. تو پھر آپ یہ کیسے کہہ دیتے ہیں کہ سی ایم سندھ سے مشاورت نہیں کی گئی, کوئی بھی ایسا کووڈ-19 سے ریلیٹڈ فیصلہ, کوئی ایسا فیصلہ جو کہ نافذ العمل میں آیا ہو, جو کہ مراد علی شاہ صاحب کی کنسنٹ سے نہ کیا گیا ہو, تو آپ مجھے ابھی بھی بتا دیجئے, میں آفتاب صاحب سے اس کا جواب لے لوں گی, کیونکہ مجھے تو یہی بتایا جاتا ہے کہ ایوری بڈی اینڈ ایوری ون از آن بورڈ. دیکھیے یہ تو اس گورنمنٹ کا ایک خاصہ ہے کہ ہر بات کو توڑ مروڑ کے اور پہرا جو اس کا ہوتا ہے اس کانٹیکسٹ سے باہر نکال کے اس کو پیش کرتے ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. جہاں تک مشاورت کی بات ہے تو ہم نے پہلے دن سے سندھ گورنمنٹ نے, ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ایک بتایا, ایک وارننگ دی, اور وہ آپ دیکھ رہی ہیں کہ جس وقت جو حالات اس وقت جا رہے ہیں, اللہ کرے کہ ہم بہتری کی طرف جائیں, لیکن یہ سب باتیں بتائی گئی تھی. یا تو ہوتا نا کہ یہ کہتے ہمیں کسی نے کہا نہیں, یہ سب باتیں ان کے نوٹس پہ لائی گئی تھی. سندھ کنٹینیو کرنا چاہتا تھا لاک ڈاؤن, سندھ کے جو تھے پیرامیٹرز وہ ڈفرینٹ تھے, لیکن چونکہ ہم بھی فیڈریشن کا حصہ ہیں, ہم اس یہ ہماری کوئی الگ سے پاکستان سے الگ حصہ نہیں ہے سندھ کے, وہ جو ہے اپنی مرضی کے وہاں کام کرے. دیکھیں جو بھی ہونا ہے ملک میں سائملٹینیسلی ہونا ہے, پورے ملک میں ہونا ہے, اور ایک طرح کا جو ہے ایس او پی ہونا ہے, کیونکہ ہم ہماری سرحدیں کوئی علیحدہ تو نہیں ہے نا, بارڈرز ہیں جو ہم بند کر دیں گے اور پھر ہمارا ایک دوسرے سے کوئی رابطہ نہیں رہے گا. جو بھی اس ملک کے اندر افیکٹو اگر کوئی میجر لینا ہے تو اٹ ہیز ٹو بی اکراس دی کنٹری. آل رائٹ روبینہ صاحبہ میرے ساتھ بنے رہیے گا, دس از اے ویری انٹرسٹنگ پوائنٹ, آئی وڈ ریئلی لائک ٹو ڈبیٹ, آئی ایم ریئلی سوری آپ مجھے الاؤ کریں کہ میں اس کے اوپر آپ کے ساتھ ڈبیٹ کر سکوں, لیکن میں پی ایم ایل این کا موقف لے لوں, طارق صاحب کا موقف لے لوں. طارق فضل چودھری صاحب السلام علیکم. انفارچونیٹلی میں بھی آپ کو اسکائپ پر شاید سگنل کا ایشو ہے نہیں دیکھ پا رہی ہوں, لیکن ٹیلی فون پہ آپ کی اویلیبلٹی ہے, بہت شکریہ. سر آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ ہاؤ آر یو کوپنگ اپ ود دا کووڈ-19 اینڈ دا سچویشن آفٹر ورڈز, پہلے یہ بتا دیجیے, پھر اس کے بعد میں آپ سے ذرا سیاسی گفتگو کرتی ہوں. ویل ٹاک بزنس بٹ وی آر ہیئر فار دین آفٹر دیٹ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دنیش بہت شکریہ, آپ کی نیک خواہشات کا اللہ تعالیٰ نے بہت کرم کیا ہے. میں کوئی 5 سے 6 دن مجھے کووڈ-19 کی وجہ سے بخار رہا ہے, اور اس کے بعد اب پچھلے کوئی تقریباً 6 دن سے کسی طرح کی کوئی علامت نہیں ہے. بخار بھی ٹھیک ہے اور باقی بھی علامات جو ہیں وہ بڑی سیٹلڈ ہے, لیکن کیونکہ ڈاکٹرز نے ایڈوائز کی ہے کہ مزید کوئی 4 دن جو ایک ایسا آئسولیشن ہے, کوارنٹائن آپ اس کو کہیں, اس کو جاری رکھنا ہے, کیونکہ جب آپ باہر نکلتے ہیں تو آپ کسی دوسرے انسان کے لیے خطرہ نہ بنے. تو میں وہ پریکاشن لے رہا ہوں, باقی اللہ کا فضل ہے, بہت اللہ نے کرم کی ہے. چلیے جی, ڈھیر ساری دعائیں. میرے پینلسٹ یہاں پہ جتنے بھی ہیں وہ بھی آپ کے لیے نیک خواہشات رکھ رہے ہیں, نیک دعائیں آپ کو دے رہے ہیں کہ آپ جلد از جلد روبہ صحت ہو. بہت شکر گزار ہوں آفتاب صاحب کا بھی اور روبینہ صاحبہ کا بھی, آپ کا بھی, جنہوں نے بہت نیک خواہشات کا اظہار کیا. بہت شکریہ. always you are like an elder brother and lots of prayers for your speedy recovery. چلیں سر, now let's talk business. سب سے پہلا سوال سر, جو بڑی خبر ہے, بی این پی جس طرح سے اگر واک آؤٹ کر رہی ہے اس اتحاد سے, وہ اپنی 4 سیٹوں کی سپورٹ کھینچ رہی ہے, پی ایم ایل این کیا کرے گی؟ آپ اپنا کندھا دینے والے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو کہ نہیں پارلیمنٹ کی بالادستی رہنی چاہیے, حکومت کو اپنا وقت پورا کرنا چاہیے, بجٹ بھی بالکل امن و امان سے پاس ہو جائے, یا پھر آپ بی این پی کو سپورٹ کرتے ہوئے ایک اگریسو قسم کی اپوزیشن کریں گے, وہ اپوزیشن سر جو انفارچونیٹلی ابھی تک آپ نہیں کر پائے ہیں. اور میں آپ کو تھوڑا سا آپ کے حکومت کے 2 سال یاد کرا دوں کہ آپ کو 2 سال مطلب میں کیا کہوں, تگنی کا ناچ نچایا ہوا تھا. آپ لوگ بہت کرائسس میں تھے, دھرنا چل رہا تھا, ایک طرح سے حکومت بیک فٹ پہ چلی گئی تھی. آپ وہ ٹف ٹائم اس حکومت کو نہیں دے پائے ہیں. طارق فضل چودھری صاحب, دیکھیں آپ نے 3-4 چیزیں جو ہیں وہ اپنے سوال میں پوچھی ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ کہ بی این پی نے جو اس وقت حکومت سے علیحدگی کا اعلان کیا ہے, میں اس وقت مختصر یہ عرض کروں گا کہ اس میں حکومت کی جو اپنے جو ان کے الائز ہیں انہیں ساتھ لے کے چلنے کی جو کیپیسٹی ہے اس کا فقدان نظر آتا ہے. آپ نے دیکھا کہ اس سے پہلے کاف لیگ بھی بہت زیادہ ناراض تھی, پنجاب میں بھی, مرکز میں بھی, اور انہوں نے بہت زیادہ خدشات کا اظہار کیا تھا. ان کے خدشات بھی اس طرح دور نہیں کیے گئے, ابھی بھی وہ غلہ مند ہیں, لیکن بہرحال حکومت کے ساتھ ہیں. پی این پی ابھی نہیں, پچھلے تقریباً 1 سال سے زائد عرصے سے وہ اپنے خدشات کا اظہار کر رہے ہیں,
اور مرکز میں بیٹھ کے کر رہے ہیں, اور ان کے جو مسائل ہیں وہ یقیناً زیادہ بلوچستان سے متعلقہ ہیں, لیکن بلوچستان رقبے کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے, کسی صورت میں اسے اگنور نہیں کیا جا سکتا. تو لہٰذا ایک تو یہ کہ یہ حکومت کی جو موجودہ پالیسیز ہیں اس پہ عدم اعتماد کا اظہار ہے. دوسری بات یہ ہے جی کہ پی ایم ایل این اس پہ کیا کرتی ہے. دیکھیں اگر بی این پی حکومت سے ناراض ہے اور بجٹ پاس ہونا ہے تو پارلیمنٹ کی بالادستی کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے کہ بجٹ لازمی پاس ہو یا ان ہاؤس تبدیلی نہیں ہو سکتی. یہ سارے امکانات بہرحال اپنی جگہ موجود ہیں, لیکن ایک جماعت کے ناراض ہونے سے ہم اتنی جلدی کسی نتیجہ کو اخذ نہیں کریں گے, نہ ہی پی ایم ایل این کوئی اتنا بڑا اسٹیپ ایک دم لے گی. ابھی دیکھیں وہ کیا کہتے ہیں کہ تیل دیکھیں اور تیل کی دھار دیکھیں, معاملات کس طرف چلتے ہیں. پولیٹیکل پارٹیز اپنی آپشنز ہمیشہ کھلی رکھتی ہے, اپوزیشن نے بھی اپنی جو آپشنز ہیں وہ کھلی رکھی ہوئی ہیں. لیکن مجھے حکومت کا دوبارہ میں یہ بات کہوں گا کہ جس طرح آپ نے میری طبیعت پوچھی, میں جس مرض میں مبتلا رہا اور کافی تیزی سے اللہ تعالیٰ نے ریکوری دی, اس سے پورا ملک اس وقت دو چار ہے. پوری دنیا میں اس مرض پہ کنٹرول ہو رہا ہے اور پاکستان میں یہ بہت تیزی سے سر اٹھا رہا ہے, اور اس سے جو خدشات پیدا ہو رہے ہیں خود اپنے جو ترجمان ہیں اسد عمر جیسے جو ان کی کچن کیبنٹ کے گزرے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک مہینے کے اندر اندر یہ تعداد 10 لاکھ سے زیادہ ہو سکتی ہے. میں نے یہ ذکر اس لیے کیا آپ سے کہ حکومت کی جو ایک غیر سنجیدگی کا ایک ایلیمنٹ ہے وہ آپ کو ہر جگہ نظر آ رہا ہے. پی این بی کا معاملہ ہو, یہ معاملہ جو ہے ملک میں اس وبا کا معاملہ ہو, اس پہ آپ دیکھیں کہ جتنے بھی اقدامات اٹھائے گئے, میں نے اس کو لنک اس لیے کیا کہ اس وقت ہمارا سب سے بڑا ایشو وہ ہے کہ قوم اس وقت جو ہے وہ ایک ڈر اور خوف کی مبتلا ہے. یعنی آج جب بات کرتے ہیں لاک ڈاؤن, اس کے اوپر لے کے آج تک کئی متضاد بیانات اور غیر سنجیدگی کے عالم کی وجہ سے قوم اس وقت شدید تکلیف میں, ہیجان میں اور خوف میں مبتلا ہے. طارق صاحب ایک منٹ طارق صاحب پلیز مجھے ایک سوال کرنے کی اجازت دیجیے. صرف ایک چھوٹی سی چیز یہ کہ حکومت کوشش تو کر رہی ہے, کیا کچھ نہیں کیا. لاک ڈاؤن کے بعد سیمی لاک ڈاؤن, اس کے بعد سمارٹ لاک ڈاؤن, اب تو سلیکٹو لاک ڈاؤن کی طرف بھی آ گئی ہے. اسلام آباد کے اندر بھی بہت سی مارکیٹس ہیں, بہت سے مطلب ابھی جب میں گیسٹ کوآرڈینیشن بھی کر رہی تھی تو بہت سے گیسٹ اس لیے اویلیبل نہیں تھے بیکاز وہ کہیں ادھر ادھر شفٹ کر رہے تھے, ان کے علاقے بند ہو رہے ہیں. لاہور کی جس شہر میں بیٹھی ہوں 61 پوائنٹس ایسے ہیں جسٹ ان لاہور جو کہ بند کیے گئے ہیں. مطلب آہستہ آہستہ پورے ملک کے اندر یہ سلیکٹو لاک ڈاؤن کی طرف جا رہے ہیں. حکومت کوشش تو کر رہی ہے, اور کیا کرے. دیکھیں گزارش یہ تھی کہ صرف اگر لاک ڈاؤن کے حوالے سے ہی آپ لیں اور حکومت کے تمام جو ترجمان ہیں اور جن کے سربراہ ظاہر ہے خود پرائم منسٹر صاحب ہیں, ان کے بیانات میں آپ کو تضاد نظر آتا ہے. لاک ڈاؤن, اگر سندھ حکومت نے لاک ڈاؤن کی بات کی تو سندھ حکومت پہ تابع توڑ حملے کیے گئے. پھر اس کے بعد کہا گیا کہ جی لاک ڈاؤن اشرافیہ کروا رہی ہے. پھر اس کے بعد کہا گیا جی سلیکٹو لاک ڈاؤن. پھر یہ کہا گیا کہ نیو یارک جیسے کہ میئر بھی پاکستان کے اقدامات سے بہت متاثر ہیں. یہ سلیکٹو لاک ڈاؤن کی کوئی چیز یہاں پہ ایگزسٹ نہیں کر رہی. ڈاکٹر عطاء الرحمان جو اس وقت پرائم منسٹر کورونا ٹاسک فورس کی چیئرمین ہے, میں پی ایم ایل این کی کسی نمائندے کی بات نہیں کر رہا, وہ یہ فرما رہے ہیں کہ اگر 2 ہفتے کا مؤثر لاک ڈاؤن کیا ہوتا تو آج ہماری حالت یہ نہ ہوتی. آپ کو جو انتظامات ہیں ان میں میں ابھی لوگوں کو ڈرانے کے لیے نہیں, میں بڑی محتاط گفتگو کر رہا ہوں کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ بہت سارے ایسی گفتگو کی جا رہی ہے کہ جس سے لوگوں میں ڈر اور خوف میں اضافہ ہو رہا ہے. یہ تو لاک ڈاؤن کی کیفیت ہے. اس کے بعد آپ نے اپنی جو بڑی معذرت سے آفتاب صاحب بھائی ہیں میرے, جو آپ کی اپنی نااہلی تھی یا جو آپ چیزوں کو مینج نہیں کر سکے, کل جو ہے ہماری جو پنجاب کی صوبائی وزیر صحت ہیں انہوں نے تمام کا تمام مدعا عوام پہ ڈال دی. جی پوری دنیا میں آپ نے دیکھا ہے کہ کسی قیادت نے یہ کہا کہ ہمارے عوام بالکل جاہل ہیں. سر کسی نے بھی نہیں کہا, لیکن طارق صاحب پتہ نہیں, میں آپ سے بلکہ یہ شکایت بھی کروں گی. کل کے پروگرام میں بھی میں نے کی, سینیٹر روبینہ خالد صاحبہ کے جو چیئرمین ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب, انہوں نے یہ گٹس دکھائے اسمبلی میں کھڑے ہو کے, کہا کہ خود ان سے ملک نہیں چلتا اور عوام کو یہ جاہل کہتے ہیں. پی ایم ایل این نے تو وہ بھی نہیں کیا. خواجہ آصف صاحب نے اسمبلی میں بولے اس لفظ کے اوپر, رانا ثناء اللہ صاحب اس اسمبلی میں اس لفظ کے اوپر نہیں بولے. اتنا اچھا فورم تھا, آپ کو تو اس کے اوپر احتجاج کرنا چاہیے تھا. عظمہ صاحبہ نے صرف ایک پنجاب میں ایک پریس کانفرنس کر دی. سر آپ اپنا رجسٹر کرائیں گے پروٹیسٹ, یا صرف آپ نے تب پروٹیسٹ رجسٹر کرانا ہے جب کوئی بات ڈائریکٹلی شہباز شریف صاحب یا میاں صاحب پر لگے گی, عوام پر کوئی بات لگے گی, عوام کی عزت کے لیے آپ لوگ پروٹیسٹ رجسٹر نہیں کریں گے اپنا. طارق صاحب آپ نے خود یہ بات فرما دی کہ کل ہماری جو پنجاب کے جنرل سیکرٹری ہیں, ہمارے سابق وزیر ہیں ویس لگاری صاحب, اس کے علاوہ ہماری عظمیٰ صاحبہ جو ہماری اسپوکس پرسن ہے پنجاب کی, پارٹی کا بڑا واضح موقف انہوں نے دیا
یہ سارے فورم ہوتے ہیں. آپ پریس کانفرنس کے ذریعے پارلیمنٹ کے اندر میں آپ سے بات کر رہا ہوں, پارٹی کی نمائندگی کر رہا ہوں, آپ کے سامنے میں نے اس یعنی اپنے تحفظات کا اظہار کیا, جماعت کے تحفظات کا اظہار کیا. یہ صرف پی ایم ایل این کا ایشو نہیں ہے. میں نے مختصر آپ سے بات اس لیے کی ہے, ذکر اس لیے کیا کیونکہ ٹاپک بہت زیادہ ہوتے ہیں پارلیمنٹ کے اندر. ہر جماعت کو بجٹ پہ بات کرنے کے لیے بڑا لمیٹڈ ٹائم الاٹ ہوتا ہے, اس سے 1 منٹ بھی فالتو میں بات نہیں کر سکتے. تمام ممبران کا ملا کے ایک ٹائم آپ کو الاٹ کیا جاتا ہے. تو میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ دیکھیں کہ کتنے ہی افسوس کی بات ہے کہ تمام کا تمام مدعا آپ نے پبلک پہ ڈال دیا, جاہل قرار دے دیا, انہیں چٹ قرار دے دیا, اور آپ نے کہا کہ انہیں تو کوئی عقل ہی نہیں ہے. یہ یعنی خود آپ کبھی آپ کہتے ہیں یہ صرف ایک زکام ہے, کبھی آپ کہتے ہیں کہ عوام اس سے سنجیدہ نہیں ہو رہے. عوام کو تو کنفیوز آپ لوگوں نے کیا ہوا ہے. چلیے طارق صاحب میرے ساتھ بنے رہیے گا, میں ذرا پی ٹی آئی کا موقف لے لوں, پھر واپس اپوزیشن کی طرف بڑھوں گی. مجھے بریک لینے کی اجازت دیجیے, بریک کے بعد واپس آئیں گے. تینوں پینلسٹ میرے ساتھ بنے ہوں گے. آفتاب جہانگیر صاحب ویری آنریبل, طارق فضل چودھری صاحب ویری آنریبل, اینڈ ویری آنریبل سینیٹر روبینہ خالد صاحبہ میرے ساتھ بنی ہوں گی آج کی اس ڈسکشن میں. اس کو مزید آگے لے کے چلیں گے اس چھوٹ سے وقفے کے بعد. بریک کے بعد جی آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں سیدھی بات بینر سلیم کے ساتھ ود آنریبل پینل آفتاب جہانگیر صاحب, طارق فضل چودھری صاحب اینڈ سینیٹر روبینہ خالد صاحبہ. آفتاب جہانگیر صاحب, ہمارے پرائم منسٹر, آپ کے پرائم منسٹر, آپ کے پارٹی کے چیئرمین عمران خان صاحب پاکستان کے عوام کو غربت سے بچاتے بچاتے کہ کہیں بھوک سے میری پیاری عوام نہ مر جائے, آپ کرونا سے لگاتار آپ لوگوں کی اسٹریٹجیز, لوگ جو ہیں اس کی وجہ سے مرتے چلے جا رہے ہیں. 132 کا فگر ہو گیا اوور آل پورے پاکستان کے اندر کہ جو لوگ کرونا کی وجہ سے اپنے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں پچھلے 24 گھنٹے کی, صرف یہ میں آپ سے فگر رپورٹ کر رہی ہوں. آفتاب جہانگیر صاحب, آپ مطلب ایک بات کو ذرا سمجھنے کی کوشش کیجیے کہ بعض چیزیں ایسی ہیں جس کا کوئی علاج نہیں ہے. آج یہاں پہ نہیں, پاکستان میں نہیں, پوری دنیا کے اندر ابھی تک اس کا کوئی علاج ہاتھ میں نہیں آیا. اگر تو کوئی علاج اس کا ہے تو وہ آپ مجھے بتا دیں کہ یہ علاج ہے اس کا, تو اس علاج کو اگر اختیار کر لیا جائے تو پھر یہ اموات نہ ہو اور یہ بیماری ختم ہو جائے. آپ ابھی تک کوئی دنیا میں علاج نہیں. چائنا کے اندر واپس سے دوبارہ سے کیسز سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں جہاں پہ بالکل کلیئر قرار دے دیا گیا تھا. اس کا ایک ہی علاج ہے, بار بار وہی بات کی جا رہی ہے جو آپ بھی 24 گھنٹے میڈیا بھی کرتا ہے, ہم بھی کرتے ہیں, عام لوگ بھی کرتے ہیں, ڈاکٹرز بھی کرتے ہیں, وہ ہے احتیاط. اب احتیاط کرنی کس ہے؟ ایک تو احتیاط یہ ہے کہ ہم نے بتا دیا, آپ نے بتا دیا, ساری دنیا نے بتا دیا کہ اس کی یہ SOPs ہیں, اس کا یہ طریقہ کار ہے, اس کے مطابق آپ نے زندگی کو گزارنا ہے. اب گزارنا کس نے؟ گزارنا میں نے اور آپ نے. ابھی طارق فضل چودھری صاحب اندر کوارنٹائن ہوئے ہیں ہوم میں, تو ان سے پوچھیں کہ انہوں نے ڈاکٹر کے مشورے پر کتنا عمل کیا ہے, کیونکہ انہیں پتا ہے کہ اگر میں نے اس کا عمل نہیں کیا تو یہ میرے لیے بھی اور میرے ساتھ دوسرے لوگوں کے لیے بھی جان لیوا ہوگا. تو یہ زندگی ہماری ہے, اسے گزارنا بھی ہم نے اپنی حفاظت کے لیے, اپنے فیملی کے لیے, اپنے ملک کے لیے, اپنے شہر کے لیے. تو ہمیں جو بتایا گیا اصول ہے اس پر زندگی گزارنی ہے. اب رہ گیا سوال یہ ہے کہ جی حکومت کا کردار, حکومت نے یہ کہا پہلے دن سے, دیکھیں پرائم منسٹر صاحب نے یہ کہا کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن ہوگا. اس کا مطلب یہ تھا کہ جی اگر جو SOPs ہے اس پہ عمل کرتے ہوئے آپ اپنی زندگی کو گزاریں, اپنے کاروبار کے ٹائمنگز کو سیٹ کریں, اس کے اندر جو احتیاطی تدابیر ہیں اس کو استعمال کریں, اور اسی طرح فیکٹریز ہیں, اسی طرح دوسرے ادارے ہیں, ان سب چیزوں کو اپنے ورکنگ ادارے ہیں, آفیسز ہیں, ان سب کو اسی SOPs کے تحت چلنا ہوگا. اب جس نے اس پر عمل کیا اس کا رزلٹ آپ کے سامنے, اور جس نے نہیں کیا, لیکن دیکھا یہ جائے کہ کیا عوام نے اس کو اتنا سیریس لیا کہ نہیں لیا. میں آپ کو آج کی بات بتا رہا ہوں کہ میں نے منع کرنے کے باوجود ایک مولانا نے اپنی شادی کے ولیمے کے لیے مجھے دعوت دی, اور مسلسل ڈیلی مجھے فون کر رہے تھے. میں نے جان کے لیٹ گیا کہ تاکہ جب اس کے مہمان چلے جائیں تو میں صرف اس کو مبارکباد دے کر اکیلا واپس آ جاؤں. تو میں وہاں جب گیا تو اس نے بتایا کہ لوگ آپ کا انتظار کر رہے تھے. میں نے کہا میرا انتظار کیوں کر رہے تھے, دولہا تو آپ تھے. میں نے کہا لیکن آپ نے احتیاطی تدابیر کا استعمال کی, کچھ بھی نہیں, کسی کے ہاتھ میں ماسک نہیں, کسی سینیٹائز نہیں, کسی کے ہاتھ میں گلوز نہیں, کسی کے چہرے پہ ماسک نہیں. تو اب مجھے بتائیں کہ ہم کس کو. آفتاب صاحب مجھے ایک مختصر سی چیز کا جواب دے دیجئے, کیا ساری ذمہ داری پاکستان کی عوام کی ہے سر؟ سر یہ میں آپ کو ایک بات پوچھتا ہوں آپ سے, بینی صاحب اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کر بولیں, اگر آپ کے گھر میں کوئی بچہ بیمار ہوتا ہے تو کیا آپ اس کو کہتے ہیں کہ یہ حکومت کی ذمہ داری ہے؟
सर अब आपने सवाल पूछा नहीं, अब आपने सवाल पूछा तो जवाब तो लेना सर। जवाब सर मैं देखूंगी अगर मेरे घर के अंदर बच्चा है वो प्यार से बात नहीं मान रहा तो मैं कहूंगी सख्ती करूंगी, सख्ती से भी बात नहीं मानेगा तो मैं और सख्ती करूंगी। SOPs को इंश्योर कराना सर किसकी जिम्मेदारी है? रियासत, हुकूमत, ये भी कोई चीज होती है कि नहीं होती? जी साहिबा, आप स्टूडियो में बैठ के प्रोग्राम कर रही हैं, मैं ग्राउंड के ऊपर रहता हूँ, मैं 24 घंटे ग्राउंड पर रहता हूँ, समझे ना। मुझे पता है, आप अपने कैमरामैनों से पूछ लें, आप अपने लोगों से पूछें जो इन इलाकों में, छोटे इलाकों में रहते हैं, वो आपको बताएंगे कि कोई नहीं मानता कोई। अगर हम सख्ती करते हैं तो लोग कहते हैं कि ये सख्ती कर रहे हैं, या फिर हम भूखे मर जाए। तो आफ्ताब साहब मेरी बात सुने, एक मिनट आफ्ताब साहब, एक मिनट, मौका देंगी? कोई बात मैं आ रही हूँ आपके पास, रुबीना साहब आपके पास ही आ रही हूँ। एक चीज आफ्ताब साहब, अगर अवाम पर ही सब कुछ छोड़ना है, नहीं मेरी बात सुने आफ्ताब भाई, अगर सब कुछ अवाम पर छोड़ना है, अच्छा मेरा सवाल तो सुन लीजिए ना, अगर सब कुछ अवाम पर छोड़ना है तो जगह जगह जो आपने ट्रैफिक वार्डन्स, ट्रैफिक पुलिस वाले खड़े किए हुए हैं कि जी ट्रैफिक के कवानीन पर अमल दरामद, तो ये आपने क्यों खड़े किए हैं? छोड़ दें, क्यों वहां पे हर चीज के ऊपर चलान होता है? इसलिए क्योंकि वहां पे पैसे मिलते हैं, इसलिए आपने लोगों को खड़ा किया है। वो भी फिर आप अवाम के हवाले कर दें कि अवाम जाने, आप एक SOP बता दीजिए। बाकी जगहों के अंदर आपने SOP पूरे कराने के लिए वहां पर लोग खड़े किए होते हैं, ट्रैफिक वार्डन्स खड़े किए होते हैं, लेकिन जब सेहत की बात आती है, जिंदगी की बात आती है, आप सब कुछ अवाम पर डाल देते हैं। नहीं साहिबा, मैं आपको वही जवाब दे रहा हूँ कि आप मैं सूबे सिंध की बात कर लेता हूँ, जहाँ पर तो मुकम्मल लॉकडाउन था ना, यहाँ पर तो सिंध हुकूमत ने पूरा मुकम्मल लॉकडाउन किया था, तो वो कहाँ पे किया था? वो तो पूछे इनसे कि आपने किया कहाँ था? क्या वहाँ इनके पास सिक्योरिटी इनके कंट्रोल में नहीं थी? क्या इदारे इनके कंट्रोल में? ओके, क्या इन्होंने किया? ठीक है, सारा फैसला के ऊपर पुलिस और रेंजर्स खड़ा कर देना क्या लॉकडाउन का नाम है? चलें, मैं आइए रुबीना साहिबा से पूछ लेती हूँ। आप खुद आफ्ताब जहांगीर साहब सिंध से हैं, कराची से हैं, आप अच्छे से जानते होंगे, आप जवाब सुनिएगा। रुबीना साहिबा इनको भी जवाब दे दीजिए, लेकिन मेरा सवाल ले लीजिए, बड़ी ताज़ा अपडेट मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। मुझे जैसे ये प्रोड्यूसर साहब ने बताया है, मुझे तो समझ नहीं आ रही मैं आपके सामने एक सवाल कैसे रखूँ, लेकिन सवाल होता है, जवाब लेना जरूरी है। सिंध के दौरे पर हैं, आप जानते हैं इमरान खान साहब, और ऐसे ही सहाफियों से गुफ्तगू कर रहे थे, अभी बिल्कुल ताज़ा। तो सहाफियों ने पूछा कि भाई बिलावल साहब तो बड़ी तनकीद करते हैं कि जी आप लॉकडाउन के हवाले से बड़े कंफ्यूज्ड हैं। तो हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब इसका ये जवाब दे रहे हैं कि भाई ये जो मुफादात काउंसिल का जो इजलास होता है, उसमें जो आपके CM हैं मुराद अली शाह साहब, वो आते हैं, सब बातें मानते हैं, लेकिन बाद में बिलावल कोई और बयान दे देते हैं। बिलावल तो अभी बच्चे हैं, उनको क्या पता कि लॉकडाउन क्या है? मतलब आई एम रियली सॉरी सेनेटर साहिबा, बट वो आपको बहुत हल्के में ले रहे हैं। दिस इज फ्रॉम द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान राइट नाउ, दिस इज हिज पॉइंट ऑफ व्यू। वो बिलावल को बच्चा समझ रहे हैं। दिनेश, पहली बात तो ये है कि आप प्लीज सुनिए, रुबीना साहिबा को सुनिए। जी हमारे प्राइम मिनिस्टर कुछ भी कहे, उसकी बात को तो आप मेरे ख्याल में कोई भी सीरियस नहीं ले रहा, और वो किसी को क्या हल्का लेंगे, उनको ही सबने हल्का लेना शुरू कर दिया है। तो पहली बात तो ये है कि जितना टाइम और जितनी एनर्जी और जितने रिसोर्सेज इन्होंने सिंध को नीचे दिखाने में लगाए लॉकडाउन और कोरोना के मुकाबले से, अगर ये भी उसका अगर 10% ही ये लगा लेते, 15%, 20% वो जो एनर्जी और रिसोर्सेज थे, और जो इनकी वो एक फौज है इन्होंने रखी हुई है तर्जुमानों की, उनको भी अगर थोड़ी अकल होती तो ये वो सारा जो है अवेयरनेस पे लगाते टाइम लोगों को बताते कि कितना खतरनाक बस है, बजाय लोगों को ये मिसगाइड करके कि भाई ये जुकाम है और कुछ भी नहीं होता, लोगों को हो जाता है, और उल्टी सीधी तकरीरें कि ये स्मार्ट लॉकडाउन है, और स्मार्ट लॉकडाउन इतना अच्छा है कि न्यूयॉर्क वाले भी मांग रहे हैं कि ये कौन सा तरीकेकार है जो हमें बताएंगे करें। ये सारी बातें जो है ये हमने नहीं की है, इन्होंने ही की है। और जहां तक बात करना कि सिंध इफेक्टिव नहीं था लॉकडाउन, तो सिंध को जिस तरीके से निशाना बनाया गया, जिस तरह मजाक उड़ाया गया, उनके नुमाइंदों की नकलें उतारी गई टीवी के ऊपर आकर, और उनके हाथ धोने से भी उनको माफ नहीं किया गया, ये सारा हिसाब जो है लोग लेंगे। और ये दिन दूर नहीं है कि लोग इनसे पूछेंगे, क्योंकि इस पेंडेमिक को तो अल्लाह की तरफ से एक अजाब आया हुआ है हम सब के ऊपर, लेकिन इसको पाकिस्तान में इस तरीके से जिस तरह हैंडल किया, इसकी पूरी जिम्मेदारी जो है वो वफाकी हुकूमत की बनती है। वफाकी हुकूमत ने इसको मिस हैंडल किया, रोज़ अव्वल से मिस हैंडल किया, उसको सीरियस नहीं लिया, और आज हम देख रहे हैं टीवी पे आके दिनेश कहा गया कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारी एक्सपेक्टेशंस जो थी उससे कम लोग जो है दुनिया से चले गए हैं।
جس کے گھر سے بندہ چلا جاتا ہے اس سے پوچھے کہ نمبر جو ہے وہ کم ہے کہ تھوڑے ہیں کہ زیادہ ہے. یہ تو ان کی کرنے کی باتیں ہیں. فساد بنایا انہوں نے ہر بات سے. کوئی ڈھنگ کی بات یہ کرتے نہیں ہیں. جماعت کے لیے کہتے ہیں کہ اگر آپ اچھا بہتر ہے کہ نہ بولیں, خاموش رہیں. خاموشی بہتری ہے اس طرح کی گفتگو کرنے سے. تو آپ نے مجھے شروع میں کہا کہ آپ نے دم آنا شروع کیا ہوا ہے, وہ وجہ نہیں کہ ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں. ان کی تو منطق ہی نرالی ہے. ان کی تو باتیں ہی جو ہے نہ ان کا غصہ ہے اور نہ خیر ہے. تو یہ جو اس طرح کی باتیں ہیں اس کے مزید انتشار ملک میں نہ پھیلائیں. جو اصل چیز ہے اس کی طرف توجہ دیں. جو ان کے فیلیئرز ہیں وہ ایڈمٹ کریں اور غریب کا جو ہے نا ایکسپلائٹ کرنا بند کر دیں. غریب کو طریقے سے دیکھیں, غریب کے نام پہ کہا کہ ہم لاک ڈاؤن کھول رہے ہیں. بالکل لاک ڈاؤن کب کھولا؟ 4 دن پہلے کھولا, جب غریب کی تھوڑی بہت تو عزت رہ گئی تھی نا. اس کو 4 مہینے سے پاس کام نہیں تھا, بچوں کے کپڑے تو خرید نہیں سکتے تھے. کس کے لیے کھولا وہ لاک ڈاؤن؟ غریب تو نہ کپڑے خرید سکتا تھا نہ جوتے خرید سکتا تھا. غریبوں کے لیے کوئی پالیسی نہیں ہے, غریب کے لیے کچھ طریقہ کار نہیں ہے. بس ایک نام انہوں نے رکھا ہوا کہ غریب کے لیے ہو رہا ہے اور غریب کے لیے وہ ہو رہا ہے. یہ مافیاز کے لیے ہو رہا ہے, یہ جو ہے انٹرسٹ گروپس کے لیے ہو رہا ہے. غریب کا اس ملک میں میں نہیں سمجھتی, بلکہ غریب میں ایک اور ایڈ کر لیں, جو مڈل کلاس تھی وہ بھی اس کلاس میں چلی گئی ہے جو غربت کی لائن ہے. اور دوسری بات میں بہت امپورٹنٹ میں یہاں پہ کرنا چاہوں دینش, وہ یہ ہے کہ لاک ڈاؤن کے حوالے سے کہ یہ کس طرف اس ملک کو لے کے جا رہے ہیں. اگر تو جانے تو جانیے, دیکھو ڈاکٹرز کو پی پی ایز نہیں تھی, میڈیکل سٹاف کو پی پی ایز, کتنے ڈاکٹرز کی ڈیتھ ہو گئی ہے. خیبر پختونخوا کا برا حال ہے, وہاں پہ بھی آج کل اور آج کی 2 ڈاکٹر کی ڈیتھ ہوئی. اور ان کی باتیں سنو تو کس پلانٹ پر ہے, کس سیارے سے یہ باتیں کر رہے ہیں. زمینی حقائق سب کوئی تعلق نہیں ہے کہ جو زمین پہ ہو رہا ہے. تو غریب کو مزید نام اس کا ایکسپلائٹ کرنا بند کریں اور صحیح سمت میں چلیں, بجائے دوسروں کے مذاق اڑانے. اور یہ کسی بھی پرائم منسٹر کو زیب نہیں دیتا ملک کے کہ وہ بیٹھ کے جو ہے اپوزیشن کے لیڈروں کے مذاق اڑائے. یہ اس آفس کے جو ہے اس کی توہین ہے, جس منصب پہ بیٹھنے میں اس کی توہین ہے. مجھے ساتھ ہی روبینہ صاحبہ یہ بھی پلیز بتا دیجیے گا, جو جس بات کے اوپر میں آپ سے بات بھی کرنا چاہ رہی تھی پہلے سیگمنٹ کے اندر, میں نے آپ سے کہا بھی تھا, ایک طرف آپ کہہ رہی ہیں کہ ہم نے پورے ملک کے ساتھ چلنا ہے. اگر باقی جگہوں پہ لاک ڈاؤن ہے یا باقی جگہوں پہ اگر ریلیکس لاک ڈاؤن ہو رہا ہے تو سندھ کو بھی وہ کرنا پڑا, ریلیکس لاک ڈاؤن, اسمارٹ لاک ڈاؤن کرنا پڑا. تو باقی وفاق نے اور پنجاب نے تو کوئی سیلریز نہیں بڑھائیں, لیکن سندھ نے, اس کی میں آپ کو مبارکباد بھی دوں گی, لیکن میں اس کی ریزن بھی جاننا چاہتی ہوں کہ کیا واقعی آپ کی بجٹ میں سندھ میں یہ گنجائش تھی کہ آپ نے 5 to 10% سرکاری ملازمین کی تنخواہیں بڑھائی ہیں, یا پھر آپ نے ضد میں کمپٹیشن میں تنخواہیں بڑھائی ہیں کہ بھی دیکھو پنجاب نے اور وفاق نے نئی تنخواہیں بڑھائی, ہم تنگ ہو کے پھنگ ہوں گے جیسے بھی کر کے ہم 5 سے 10% تک یہ سرکاری ملازمین کی تنخواہیں بڑھائیں گے تاکہ ایک پاپولر فیصلہ اور ہماری جے جے کار ہو. واٹ از دا ریزن بیہائنڈ اٹ؟ دیکھیے جے جے کار کی تو بات نہیں بالکل, کیونکہ ہم نے آج پاپولر فیصلے جہاں کرنے ہوتے ہیں ہم کرتے ہیں, لیکن جہاں لوگوں کی تکلیف کا ہوگا. دینش دیکھیے قیمتوں کی کنٹرول تو یہ کر نہیں سکتے, یہ شوگر کو کنٹرول کر نہیں سکتے, ویٹ کو یہ کنٹرول کر نہیں سکتے, پیٹرول کو یہ کنٹرول کر نہیں سکتے, تو پھر غریب کہاں جائے جس کا نام یہ ہر وقت لیتے ہیں. دیکھیں لاک ڈاؤن اگر ہوتا, میں بالکل ایگری کرتی ہوں ڈاکٹر صاحب جو ان کے ٹاسک فورس کے ہیڈ ہیں, کہ اگر 2 ہفتے کا یا 3 ہفتے کا اسٹرکٹ لاک ڈاؤن ہو جاتا تو شاید ہم آج ان حالات کی نہ ہوتے. دیکھیں دینش, بھوک سے مجھے نہیں لگتا پاکستان میں بہت دردمند دل لوگ رہتے ہیں, بہت خدا ترس لوگ رہتے ہیں. غربت سے یا بھوک سے کسی نے نہیں مرنا تھا, لوگ ہیلپ کرتے ہیں, لوگوں نے ہیلپ کی بھی ہے. اگر تو 20-30 ہزار روپے کی یا چلے 15-20 ہزار روپے کی ہیلپ ہر کوئی کسی کی کر لیتا ہے, لیکن جہاں 3 لاکھ روپے کا انجیکشن لینا ہوگا, جہاں 30 ہزار روپے کا آکسیجن کا سلنڈر لینا ہوگا, تو کتنے لوگوں کو کیوں ہیلپ کرے گا؟ امیر لوگ جو ہے وہ نہیں پورا کر پا رہے, جن کے پاس پیسے ہیں, تو غریب کی بیماری کا علاج کون کروائے گا؟ یہ تو ان کی باتیں ہیں, یہ باتیں سنتے جائیں آپ. تو سندھ میں بھی جب لاک ڈاؤن ہوگا وہ پورے ملک میں جب ہوگا تو افیکٹو ہوگا. ٹرینیں چلیں گی, بسیں چلیں گی, لوگ دیکھیں سندھ اپنی سرحدیں تو نہیں بند کر سکتا نا. سندھ کیا بس یہ کر دے جی میرے سندھ کے اندر کسی نے نہیں آنا ہے؟ یہ پاکستان کا ایک حصہ ہے, فیڈریشن کا ایک حصہ ہے, ایک ایڈمنسٹریٹو یونٹ. اس کو کوئی دوسرا ملک تو نہیں ہے کہ وہ ایک الگ
तो वहाँ पे SOP लागू कर लेगा जो पूरे मुल्क में होगी। ठीक है। लेकिन रियलिस्टिक अप्रोच ये होनी चाहिए कि जो फैसला होगा पूरे मुल्क में जब तक नहीं होगा वो इफेक्टिव नहीं होगा। तारिक फजल चौधरी साहब, बीइंग अ सीनियर मेंबर ऑफ PMLN एंड एन ऑपोजिशन मेंबर ऑल्सो, आपको क्या लगता है कि अब ये सिलेक्टेड लॉकडाउन कुछ फायदा देगा? सिलेक्टेड लॉकडाउन करके हुकूमत कुछ कोरोना वायरस के फैलाव में कामयाबी हासिल कर पाएगी? मतलब देखा जाए तो उसके टर्म्स बड़े सख्त किस्म के हैं कि पूरी मार्क कर ली गई है, बैरियर्स लगा दिए गए हैं, आने जाने वालों को चेक किया जा रहा है, घर का सिर्फ एक फर्द है जो कि अलाउ होगा बाहर जाने के लिए। और आज क्योंकि पहला दिन और मैंने देखा कि इसके ऊपर ऑब्जर्व भी किया जा रहा है, लेकिन इसका फायदा होगा कि बहुत लेट हो गई है। तारिक साहब हैं हमारे साथ? ओके। आफ्ताब जहांगीर साहब, क्यों प्राइम मिनिस्टर पहले दौरे पर गए हैं कोरोना के इस पूरे क्राइसिस के बाद, और ये जो PIA का पूरा हादसा हुआ ये उनका पहला दौरा है सिंध का, और वहां पर गए हैं और जाते ही ऑपोजिशन के बारे में, बिलावल साहब के बारे में इस तरह के उन्होंने एक बयान दाग दिया जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसको बिल्कुल अच्छे तरीके से नहीं देख रही है। व्हाई डू पीपल डू दैट? आपने कोरोना से लड़ना है कि इस टाइम पर भी ऑपोजिशन से लड़ना है? अच्छा दिनेश, पहली बात तो ये कि आपने जो तारिक फजल चौधरी साहब से सवाल किया कि जी ये लॉकडाउन का फायदा होगा या नहीं होगा, इसका एक जवाब मैं दे देता हूँ। देखिए जी, इसका ये मेरे भी हल्के के अंदर, मेरे भी कराची के अंदर, मेरे हल्के के अंदर भी एक जो जगह है जिधर ये इन्होंने इस तरह के सख्त लॉकडाउन की बात की है। लेकिन मैं हैरान हूँ कि मैं कल से DC से कोशिश कर रहा हूँ बात करने की, DC साहब मेरा फोन ही नहीं उठाते। अब फिर मैं कहूँगा कि ये कि DC पीपल्स पार्टी के ताबे है तो लोग आप बुरा मानेंगे, क्योंकि आप मुझे लगता है कि मुझे 3 के बजाय 4 लोगों से बात करनी पड़ती है, क्योंकि आपकी जो नुमाइंदगी करती है अमूमन अपोजिशन की नुमाइंदगी करती है। अच्छा, मैं ये समझता हूँ कि अगर ये लॉकडाउन करने के बाद रैंडमली लोगों के टेस्ट कर लिए जाएं तो इसका फायदा होगा। अगर टेस्ट नहीं किए जाएंगे, लोग घरों में रहेंगे और पता नहीं चलेगा कि यहाँ पे कोरोना वायरस है या नहीं है, कोरोना के पेशेंट्स हैं कि नहीं है। अगर 4 दिन के बाद 10 दिन के बाद खोला जाए या 15-14 दिन का तो नॉर्मल टाइम दिया जाता है क्वारंटाइन का, अगर उससे पहले खोल दिया जाए और लोग बाहर निकलेंगे तो फिर वही मसला है। तो इसको टेस्ट करना बहुत जरूरी है, तब तो ये इफेक्टिव है। अगर टेस्ट नहीं किया जाएगा तो ये इफेक्टिव नहीं है। और दूसरा ये कि अभी आपने ये बात की थी कि स्मार्ट और लॉकडाउन, देखिए आप ये सवाल क्यों नहीं पूछती कि जी आपने मुकम्मल लॉकडाउन किया था तो आपने सूबा सिंध के अंदर सूबा की हुकूमत ने आज 5% या 10% की बात करके पॉपुलर डिसीजन में वो करने के बजाय अगर वो ये कहती कि जी हमने घर घर लोगों को राशन भी पहुंचाए, 3 लाख राशन या 2 लाख राशन से क्या पूरा सूबा सिंध का लॉकडाउन हो सकता है? जो लोग अच्छा आफ्ताब भाई, सबसे पहले अब आपने दूसरी दफा मेरे पे पर्सनल एक तरह से कमेंट कर दिया है। मैं आपकी मर्जी से तो सवाल पूछूंगी नहीं कि मुझे क्या पूछना है। एक चीज, आपके प्रोग्राम में आता भी हूँ, आपके प्रोग्राम को एंजॉय भी करता हूँ, आपके सवालात की तैयारी को भी मैं समझता हूँ। तो सर आप फिर मुझे ही तो टफ टाइम ना देना, मतलब अब आप मुझे ये तो ना बताएंगे मैं सवाल किससे क्या करूंगी। सर बड़ी मेहरबानी आपकी, आप भाई हैं, आराम से बैठ के डिस्कशन करते हैं, पर आप मुझे ये मत बताइए कि मुझे किससे क्या सवाल करना। चलिए आप अपने सवाल का जवाब दीजिए, मुझे तारिक साहब के पास जाना है। आई एम रनिंग आउट ऑफ टाइम। लेकिन मुझे ऐसा महसूस होता है कि मेरी राय है, इस पर आप कदम नहीं लगा सकते। मेरी राय ये है, चलिए आप ऑपोजिशन का रोल अदा करती हैं, मेरी राय है, हो सकता है आपकी राय ना हो, लेकिन मैं समझता हूँ। ये बिल्कुल सर, ये आप ही की राय है। तारिक फजल चौधरी साहब, कोरोना से कैसे लड़ना है, क्या सिलेक्टिव लॉकडाउन असर करेगा? आपने अभी पीपल्स पार्टी की बहन को कहा कि आपको तो मैं बुलाकर खबर करती और आधा घंटा और हमें 3 मिनट के बाद बोलते थे कि हमने दूसरे को सवाल करना है। आफ्ताब भाई मैंने आपको इतना टाइम दिया है। जी तारिक साहब, आप गुजारिश है, आपको आवाज आ रही है मेरी? जी बिल्कुल आ रही है। तारिक साहब जी फाइनल कमेंट्स दीजिए। गुजारिश है, तो आफ्ताब साहब जिस बात को बुरा मना रहे हैं, असल इशू ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, इनमें कोई तनकीद सुनने का, कोई मस्बत तजवीज़ सुनने का कोई, मैं ये कहूँगा कि टॉलरेंस नहीं है, बर्दाश्त नहीं है। ये अपने आप को अकले कुल समझते हैं अगर ये नाराज ना हो। और मिसाल के तौर पर मैं जो डॉक्टर भी हूँ, मैं इसको बड़े डिफरेंट एंगल से देखता हूँ, सारी वबा से गुजर भी रहा हूँ। देखिए आप इस वक्त जो मैनेजमेंट है ना मुल्क में, वो आपको कतई तौर पे कोई नजर नहीं आ रही। ये सबसे अहम मसला है। कहते हैं हमने किया है मैनेजमेंट। देखें अब माफिया को खुली छुट्टी मिली हुई है, उनको किसने कंट्रोल करना है। चंद हजार का इंजेक्शन लोगों ने 6-6 लाख में लिया है, पता है आपको इस बात का? जी, पता होगा। अच्छा प्लाज्मा लाखों में बिक रहा है। अभी स्टीराइड की बात चली है, अभी कोई उस पर कोई हतमी कोई बात आई नहीं है, वो आसमान पे आ रही है जनाब। ऑक्सीजन की सप्लाई है,
اس کو کس نے انشور کرنا ہے. وینٹیلیٹرز کی تعداد کو اس وبا کے موقع پہ پوری دنیا میں ابھی ڈیمانڈ آئی ہے. اب اس کو آپ اٹھا کے پچھلے 10 سال کی حکومتوں میں پھینکیں گے. کسی کو 10 سال پہلے پتہ نہیں تھا کہ آکسیجن اور وینٹیلیٹرز کی تعداد اتنی تیزی سے یہاں پہ ان کی ضرورت پڑے گی. یہ ساری چیزیں جو ہیں مینجمنٹ کی ہیں. اب آپ کے جو میں نے آپ کو ڈاکٹر عطاء الرحمان کی بتائی, میں نے آپ کو اسد عمر صاحب کی بتائی, سندھ کے گورنر اٹھتے ہیں وہ کہتے ہیں جناب کہ لاک ڈاؤن ایک فیشن ہے. چلیے بہت بہت شکریہ. I'm really sorry I'm running out of time. تینوں مہمانوں کو بہت شکریہ کہ انہوں نے آج جوائن کیا. سب کچھ ٹھیک رہا, وقت نے اجازت دی تو منڈے کو سیم ٹائم سیم چینل آپ سے ملاقات ہوگی. لک آفٹر یور سیلف, اپنا خیال رکھیے گا, فیڈ بیک دیجیے گا. اللہ حافظ.